أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حاضرین مجلس نہایت ہی مختصر حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک معروف آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس کے متعلق پچھلے دو جمعے اور پھر شب معراج بھرپور تذکرہ ہوا ہے. آج ہم معراج شریف سے متعلق اور اس کے بعد کے چند شکوک اور شبہات اس کا ازالہ کریں گے انشاءاللہ، اور چند ضروری باتیں جو معراج شریف کے بعد رونما ہوئی اس کا بھی تذکرہ بہت ضروری ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ واقعی معراج پر آپ ایک تو معراج النبی کی شب اور تین جمعے اس پر صرف کیے، ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ ذہن میں رہے، ایک حضور علیہ السلام کا سب سے عظیم معجزہ، اور اس پر اس قدر گفتگو کی ضرورت اس لیے رہی کہ آج کل عام طور پر ہمارے اسکالر بد مذہب اس پہ بہت زیادہ زور دے کر اور اس معجزے کو غلط ثابت کرنا چاہتے ہیں.
مختلف قسم کے سائنسی، مادی، عقلی اعتراضات اس پہ جڑتے ہیں، تاکہ یہ عظمت مسلمانوں کے دلوں سے نکل جائے. ہم چونکہ اہل سنت ہیں، اپنے مسلک کا یقیناً دفاع کا ہمیں پورا پورا حق حاصل ہے، اور یہ کہ اپنے اس عقیدے کی حفاظت اور اس کی سلامتی، یہ ہم سب کا فریضہ ہے. عمل میں کوئی کوتاہی ہو جائے، اور یقیناً ہم سے ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے، مگر عقیدے کی کوئی کوتاہی یہ اللہ تعالی کو گوارا نہیں، اور اس پر آدمی کی مغفرت کا دار و مدار ہے اگر ایمان اور عقیدہ صحیح نہ. چونکہ یہ ہمارے مسائل عقائد سے متعلق، اور اگر اس میں کوئی گڑبڑ ہو جائے، عقیدہ ہی اگر خراب ہو جائے، تو نماز اور روزہ، حج اور زکوٰۃ بالکل ایسا ہوگا جیسے کہ عمارت کی بنیادیں تو بالکل پھسپھسی ہیں اور عمارت بہت شاندار بن جائے، تو وہ عمارت پائیدار نہیں ہوتی جس کی بنیادیں مضبوط اور اچھی نہ ہوں. اس لیے ہم عقائد پر عزیزان گرامی زور دیتے. یوں تو سائنسی اعتبار سے جو اعتراض کیے گئے آج کل کے سائنٹسٹ، اور وہ لوگ خصوصاً امریکہ میں جو ایک بہت بڑا ادارہ ہے جس کو ناسا کہتے ہیں، بہت سارے اعتراض کے جواب تو اب جدید سائنس نے دے دیے کہ آدمی اوپر کیسے جا سکتا ہے، چاند میں بھی گھوم سکتا ہے، مریخ پہ قدم ڈال سکتا ہے، یہ پورے جوابات تو موجودہ سائنس نے دے دیے. ہم نے اس نقطے نظر سے کوشش ہم یہ کرتے ہیں کہ کوئی باہر کی بات کا ریفرنس نہ دیں، کبھی لوگوں میں یہ ذہن ہو کہ میں کوئی اپنی برتری ظاہر کرنا چاہتا ہوں. پورا ہم نے ایک دن ناسا میں گزارا جو یوسٹن میں ہے، اور اتنا بڑا ادارہ ہے، ہزاروں آدمی اس میں کام کرتے ہیں، اور ایک دن میں بھی آدمی چند شعبے ہی دیکھ سکتا ہے، ورنہ تمام شعبوں کو آپ ملاحظہ فرمائیں تو کم سے کم 15 دن چاہیے. چاند کون سی منزل میں ہے، کون کون سا راکٹ چاند میں پہنچا، اپولو نمبر 11 جس نے چاند پر سب سے پہلا قدم رکھا، یہ ساری چیزیں وہاں موجود ہیں جن کو ہم نے بڑے غور سے دیکھا. اور وہ جب اس کی بریفنگ دیتے ہیں تو اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ جتنے اعتراضات معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے جاتے تھے وہ سب کا جواب موجودہ سائنٹسٹوں اور سائنسدانوں نے دے دیا، جو شکوک اور شبہ حضور کے آسمان پر یا بلندی پر جانے کے لیے دیے جاتے تھے. ہم اس میں تو نہیں پڑھیں گے. اب آئیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. آیت پر تو گفتگو ہم پہلے کر چکے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمانا کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے حبیب علیہ السلام بند خاص کو رات کے قلیل حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. حضور جب معراج سے تشریف لائے تو آپ نے کفار مشرکین جو تھے انہیں یہ نہیں بتایا کہ میں آسمان کی بلندی پر گیا، ساتوں آسمانوں کو عبور کیا، میں سدرہ پر گیا اور میں عرش پر گیا اور میں لامکہ گیا. خوب غور فرمائیے، اگر حضور یہ فرماتے یہ کمبخت کیا جانے کہ سدرہ کیا ہے، عرش کیا ہے، لوح و قلم کیا ہے، لامکہ کیا ہے. علماء فرماتے اس میں حکمت یہ تھی کہ حضور علیہ السلام نے ان سے ان کی عقل کے مطابق بتایا، اور وہ چیز بتائی جو ان کے مشاہدے میں تھی. امن مکہ سے قافلے بیت المقدس جایا کرتے تھے، بیت المقدس کی سرزمین، یہ سارا ان کے علم میں تھا کہ یہ قیدین کا سفر ہے، کیسے جاتا ہے آدمی، کیسے آتا ہے. نہ اس وقت جہاز ہے، نہ سواری ہے، نہ ریل گاڑی، نہ موٹر کار، یہ جانوروں پر، خچروں پر، اونٹ پر یہ سارا سفر ہوا ہوتا.
چونکہ یہ ان کے علم میں تھا کہ مکہ سے بیت المقدس کا سفر کتنا کٹھن ہے، اس لیے حضور نے ان سے ان کی عقل کے مطابق بات کہی. اور جب حضور علیہ السلام براق پر تشریف لائے، مکہ مکرمہ حرم شریف میں جب واپس آئے ساری منزلوں کو طے کر کے، تو رات کا وقت تھا. الا صبح جو بھی حرم شریف میں مشرکین اور کافر جمع تھے ان سے آپ نے اس کا تذکرہ کیا، انہیں بھی نہیں بتایا کہ میں آسمانوں پر گیا ہوں، سدرہ پر گیا ہوں، جنت کو دیکھا، عرش کو دیکھا، عرش پر جلوہ گر ہوا، نہیں. کہا کہ میں رات کے قلیل حصے میں میرا رب مجھ سے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئے. انہوں نے کہا بڑی عجیب بات ہے کہ آپ رات کے قلیل حصے میں اتنا بڑا سفر کیا اور پھر واپس بھی آئے، یہ کیسے ہو سکتا؟ کفار مشرکین کو نہ کوئی ہوش گوشا ایسا تلاش کرتے تھے کہ عوام میں اس کو پھیلانے کے بعد حضور علیہ السلام کی تکذیب کی جائے. معاذ اللہ، ان کو یہ موقع بڑا ہاتھ لگا، کیونکہ لوگوں کے عقل کے مطابق بھی تھا کہ ایک آدمی ایک رات میں یہاں سے بیت المقدس تک کیسے جائے، یہ ان کے لیے حیرت انگیز بات. اب انہوں نے پروپیگنڈا شروع کیا، اس بات کو پھیلانا شروع کیا. لوگوں نے ایک ترکیب یہ نکالی کہ جو سب سے زیادہ ان کا ماننے والا ہے ان کے پاس چلو. کہا وہ کون؟ کہا وہ ابو بکر صدیق. اگر وہ برگشتہ ہو گئے تو نیچے کے سارے آدمی برگشتہ ہو جائیں، چلو ان کو جا کر کے برگشتہ کرتے. یہ لوگ جمع ہو کر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، اور ابھی یہ ذہن میں رہے کہ ابھی تک وہ ابو بکر تھے، صدیق اکبر نہیں کہا جاتا. گئے، دروازہ کھٹکھٹایا، ابو بکر صدیق باہر آئے تو لوگوں نے کہا سنتے ہو آج آپ کے صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ ان سے مراد حضور علیہ السلام، یعنی حضور علیہ السلام جو آپ کے صاحب ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں کا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہنے لگے انہوں نے یہ کہا ہے کہ رات کے قلیل حصے میں میں مسجد حرام سے مسجد اقصی گیا اور جانے کے بعد واپس بھی آیا. بھلا بتائیے کام کیا ممکن ہے کہ ایک شخص رات کے قلیل حصے میں جائے اور آئے جبکہ ایسی کوئی بظاہر سواری موجود نہیں. حضرت صدیق اکبر کا دیکھیے، یہ ہمیں بھی اپنے ایمان کی اصلاح کرنی چاہیے. ایمان یقین کا نام ہے، یقین ہی کو ایمان کہتے ہیں. اور ایقان اور ایمان اگر ہو تو ایسا ہو، اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا یہ بتاؤ کیا یہ بات تم نے اپنے کانوں سے سنی؟ حضور علیہ السلام نے یہ فرمایا، انہوں نے کہا ہم نے اپنے کانوں، آپ بھی جا کر کے سن لیجئے. فرما سنو، اگر یہ بات میرے آقا نے فرمائی ہے تو ابھی میں نے ان سے نہیں سنی، مگر میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ گئے بھی اور آئے بھی، گئے بھی اور وہ آئے. لوگ تو اور برگشتہ ہو گئے کہ لو ہم تو آئے تھے انہیں سمجھانے کے لیے، یہاں تو معاملہ ہی سارا چوپٹ ہو گیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جب حضور کے دربار میں آئے تو یہ غور فرمائیے آپ، صدیق اکبر نے کہا حضور میں نے یہ سنا ہے. کہاں؟ فرما میں گواہی دیتا ہوں، میں تصدیق کرتا ہوں آپ گئے اور آئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو مکہ سے بیت المقدس کا مسئلہ، اگر آپ کہیں میں آسمانوں پر گیا تھا تو میں بھی گواہی دینے کے لیے تیار، اگر آپ کہیں میں جنت میں گیا تو میں گواہی دینے کے لیے تیار. حضور نے فرمایا ابو بکر معاملہ بھی ایسا ہی ہے کہ میں آسمانوں پر گیا ہوں، جنت میں گیا، سدرہ پر گیا، عرش اعلیٰ پر گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے وہ قرب عطا فرمایا. وکان قاب اوسین او ادنا، رب کریم نے وہ قرب عطا فرمایا کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی قریب. فاوحا الی عبدہ ما اوحا، پھر اللہ تعالیٰ نے جو چاہا حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہی فرمائی، جس کا تذکرہ ہم نے شب معراج شریف کی محفل میں عزیزان گرامی کیا. اب یہ بات تو ہو گئی، اب کھوج نکالنا شروع کیا لوگوں نے. ہماری حدیث کی کتابوں میں جیسے علامہ امام زرقانی رحمت اللہ علیہ نے بالاستیاب اس کا ذکر کیا،
امام سیوطی نے بھی کیا, ملا علی قاری نے بھی کیا. غرض اس میں بہت سے لوگوں نے دھوکہ بھی کھایا. یہ تین واقعات ہیں مجموعی طور پر. وہ تین واقعے کیا ہیں؟ کفار مشرکین نے کہا کہ جب آپ گئے اور آئے کچھ راستے کی علامتیں بیان کی, حضور نے علامتیں بیان فرمائی, فرما سنو جب میں آ رہا تھا تو راستے میں نے دیکھا کہ لوگ جو قافلے والے تھے بنی فلاں, یعنی فلاں برادری کا نام لیا کہ فلاں کے لوگ وہ تھے, راوی نام بھول گئے وہ کون تھے, بنی کون سی برادری, تو وہ اونٹ کا ایک اونٹ گم گیا اور وہ اونٹ کے تلاش کرنے میں نکلے. میں وہاں پہنچا اور میں نے پہنچنے کے بعد وہاں ایک پانی کا گلاس رکھا تھا, وہ میں نے پی لیا. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ دوسرے قافلے کے حضور نے خبر دی کہ میں نے قافلے کو دیکھا ہے, یہ اس کی علامت ہیں, دھاری دھار بوریوں میں کچھ سامان ان کی پشتوں پر لدا ہوا ہے اور وہ یہاں سورج غروب ہونے تک پہنچ جائے گا. سورج غروب ہونے سے پہلے تک پہنچ جائے گا ایک قافلہ. تو وہ جب میں مکہ میں داخل ہونے لگا تو ایک قافلہ میں نے دیکھا کہ علی صبح سورج نکلنے سے پہلے مکہ میں داخل ہو جائے گا. اب کفار مشرکین نے کیا کیا کہ حضور کی یہ باتیں درست ہیں یا نہیں, اپنی ساری ٹیموں کو پھیلا دیا, کسی کو رکھا کہ جاؤ فلاں وادی پر چلے جاؤ, جس وقت سورج کی کرن نکلے اس وقت دیکھنا کہ قافلہ داخل ہوتا ہے یا نہیں. جو اس قافلے کا اونٹ گم گیا اس سے تو ہم بعد میں پوچھ لیں گے, اور اس کے بعد شام میں نگرانی رکھنا کہ جب وہ قافلہ سورج غروب ہونے سے پہلے آ جائے, فلاں بنی کا وہ فاصلہ تھا برادری کا, اس کا بھی تم رکھنا فکر رکھنا. کیا ہے؟ لیجئے, سب سے پہلے سورج طلوع ہونے سے پہلے کچھ لوگ دوڑے, ایک ایسے وادی میں پہنچے کہ جہاں سورج کی پہلی کرن نکلتی ہے, وہاں کھڑے ہو گئے. سبحان اللہ, وہاں کھڑے ہونے کے بعد جیسی سورج کی کرن نکلی ایک زوردار نعرہ انہوں نے مارا, یہ دیکھو سورج طلوع ہو گیا. تو دوسری طرف سے آواز آئی کہ قافلہ داخل ہو گیا, قافلہ مکہ میں داخل ہو گیا. یہ پورا تخمینہ پورا اترا. اب انہوں نے مغرب کا انتظار کیا. یہ تو حضور نے اپنا تخمینہ بتایا کہ سورج غروب ہونے سے پہلے قافلہ آ جائے, یہ غروب آفتاب کے منتظر رہے. خدا کا کرنا دیکھیے کہ راستے میں انہیں کچھ تاخیر ہو گئی. جو ٹائم ٹیبل تھا اس کے مطابق سورج غروب ہونے کے کچھ دیر کے بعد داخل ہوتا, لیکن زبان حق ترجمان سے یہ بات نکل گئی کہ سورج غروب ہونے سے پہلے قافلہ داخل ہو جائے گا, اور تخمینہ ساتھ نہیں دے رہا کہ راستے میں انہیں تاخیر ہو گئی. اب سب کھڑے ہوئے, سورج غروب ہونے کے وقت وہ قافلہ نظر نہیں آ رہا. لوگ خوب شور مچانے لگے, لگتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے یوں کہا یوں کہا, کچھ باتیں کرنے لگ گئے. تمام ہماری اکابر محدثین نے لکھا کہ رب کریم نے سورج کو روک لیا, غروب ہونے سے پہلے سورج کو روک لیا تاکہ جو بات میرے حبیب کے دہن سے نکلے وہ پتھر کی لکیر بن جائے, اور اس وقت تک سورج غروب نہیں ہوا جب تک کہ وہ قافلہ مکہ میں داخل نہیں ہو گیا. جیسے قافلہ مکہ میں داخل ہوا سورج غروب ہو گیا. اب تو یہ سب کے سب لاجواب ہو گئے کہ یہ باتیں تو وہی بتا سکتا ہے کہ جس نے پورے راستے کا بڑی گہری نظر سے مطالعہ کیا ہو. اس میں تو وہ ناکام ہو گئے. اب انہوں نے کیا کیا؟ ناکام ہونے کے بعد میں حضور سے سوالات کیے. وہ سوالات سنیے کیا ہیں. اچھا آپ یہ بتائیے کہ بیت المقدس گئے, مسجد اقصی گئے. انہوں نے کہا میں گیا ہوں. کہا اچھا یہ بتائیے کہ اس مسجد کی کھڑکیاں کتنی ہیں, اس مسجد کے دروازے کتنے ہیں, اس مسجد کی سیڑھیاں کتنی ہیں. یہ لب قسم کے سوالات انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے, مگر سبحان اللہ اس میں بھی ہمارے پیارے مصطفیٰ کا معجزہ ظاہر ہوا اور مقام مصطفیٰ ظاہر ہوا. جب انہوں نے یہ سوالات شروع کیے حضور کی توجہ نہیں رہی, یا یہ بھی کہا جا سکتا دیکھا تو سب حضور علیہ السلام مگر بھول گئے. کوئی حرج نہیں اس میں. بالکل ایسے
جیسے آپ کے سامنے کوئی حافظ آئے، آنے کے بعد آپ اس سے کہیں کہ آپ حافظ قرآن ہیں، وہ کہ جی ہاں. اچھا انہوں نے کہا پھر آپ ایسا کیجئے کہ سورہ یاسین کا آخری رکوع کہاں سے شروع ہوتا سنائیے. اب حافظ صاحب ذرا ذہن بنائیں گے کہ پہلا رکوع کہاں ختم ہوتا ہے، دوسرا کہاں ختم ہوتا ہے، تیسرا کہاں ختم ہوتا ہے، پانچواں کہاں سے شروع ہوتا ہے، سوچیں گے نا ذرا، اس کے بعد بتائیں. انہیں اگر تھوڑی سی تاخیر ہو تو لوگ کہنا آپ غلط بولتے ہیں، آپ حافظ قرآن نہیں ہیں. اس لیے علماء نے لکھا علم کے لیے توجہ کا ہونا ضروری ہے، حضور کی توجہ نہ تھی. پھر آپ اگر، میں آسان انداز میں سمجھاتا ہوں، آپ اگر شام میں اپنے گھر گئے اور ہماری اس میمن مسجد مصلح الدین گارڈن سے بہت سے لوگ واقف ہیں، آپ اگر وہاں جا کر کہیں کہ آج میں نے میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں نماز پڑھی، میں نے وضو بھی وہیں کیا، سنتیں بھی پڑھی، فرض نماز پڑھی. اچھا اچھا ان کا آپ میمن مسجد جمعہ پڑھا، اچھا آپ نے وضو کیا تھا؟ جی وضو کیا. یہ بتائیے کہ نل کی ٹونٹیاں کتنی ہیں، وضو کی نشستیں کتنی ہیں، کہ آپ وضو کرنے آئے تھے یا نلکوں کو گننے کے لیے آئے. اچھا یہ بتائیے پھر اوپر آن کر آپ نے جمعہ پڑھا؟ جی پڑھا. یہ بتائیے کھڑکیاں کتنی تھیں، دروازے کتنے تھے. اچھا یہ بتائیے کہ جب آپ آئے تو بجلی تھی، خوش قسمتی سے بجلی ہے آج، تو یہ بتائیے پنکھے کتنے تھے. ایسے سوال کرنے والے کو لوگ احمدی کہیں گے یا نہیں، کہ بھائی حضور کوئی پنکھے کے گننے، دروازے، سیڑھیاں یہ گننے کے لیے گئے؟ حضور ایک مخصوص انداز میں گئے اور انبیاء کرام کو نماز پڑھائی اور اس کے بعد آسمانوں پر تشریف لے گئے. مگر انہوں نے جھٹلایا کہ آپ نے یہ کہا اور حضور علیہ السلام کے ذہن سے یہ بات نکل گئی. اور یہ مسئلہ بھی آپ میں آگے عرض کروں گا، ہو سکتا ہے دو چار منٹ ضائع ہو جائے مگر مسئلہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے. نبی کا توجہ کا ہٹ جانا بڑا رحمت ہوتا ہے. یہ ایک مفصل عنوان جسے ہم کسی وقت میں زندگی نے وفا کی صرف اسی پر بیان کریں گے کہ انبیاء کرام کا بھولنا، اولیاء کرام کا بھولنا یہ امت کے لیے کتنا رحمت ثابت ہوتا، یہ ہم بعد میں بتائیں. حضور نے توجہ نہیں فرمائی، اب کیا ہوا؟ ایسا لگا قرائن سے کہ جیسے معاذ اللہ کفار مشرکین نے سوالات کی بھرمار کر کے ہمارے اور آپ کے آقا کو لاجواب کر دیا ہو. رب کریم نے فرما جبریل بیت المقدس کو اٹھاؤ اور میرے حبیب کے سامنے رکھ. اب کیا ہوا؟ جبریل امی پورا بیت المقدس لے کر آ اور کہاں رکھا؟ حدیث شریف میں ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے ایک حضرت عقیل بن ابو طالب، ان کا ایک مکان تھا، عقیل بن ابو طالب کے دیوار کے ساتھ پورا بیت المقدس رکھ دیا لا کر کے جبریل امی نے. اس نے فرما اب پوچھو کتنے در ہیں، کہاں بتائیے کہاں اتنے در، کھڑکیاں کتنی کتنی کھڑکیاں، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو. جبریل امی نے پورا بیت المقدس اٹھا کر کے سامنے رکھ دیا اور ایک ایک سوال کا حضور جواب دے رہے ہیں، یہاں تک کہ سارے کفار مشرکین لا جواب ہو گئے سوائے ندامت کے، پریشانی کے کچھ اور انہیں میسر نہیں آیا. اور ساری باتیں حضور نے چن چن کر بیان کر دی کہ اتنی بڑی عمارت رب کریم نے لا کر رکھ دی. اس پر ایک اعتراض یہ بھی ہو سکتا کہ اتنی بڑی عمارت عقیل بن ابو طالب کے دیوار میں لا کر کے رکھ دی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ یوں ممکن ہے کہ آپ ایسا کریں، باہر نکل کر ذرا آسمان کی طرف دیکھیے گا، یہ سورج جو ہے کتنا بڑا ہے. سائنسداں کہتے ہیں کہ زمین سے کئی کروڑ گنا بڑا سورج ہے. آپ اس کو دیکھیے، آپ میں دیکھنے کی صلاحیت کیا ہے یہ دیکھیے. طبی اعتبار سے یہ آنکھ، یہ پوری آنکھ نہیں دیکھ، یہ پوری آنکھ کے بیچ میں ایک سیاہ اسپاٹ، یہ کتنا ہے؟ جو پانی کا قطرہ ہوتا ہے شاید اس کا دسواں حصہ ہوگا، ایک ذرا سا موتی سمجھ لیجیے آپ کی آنکھ. اب اس آنکھ سے آپ کیا کچھ نہیں دیکھ رہے، یہ آپ کی آنکھ سے یہ مسجد کتنی بڑی ہے آپ دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ؟ نکل کر پورے آسمان کو دیکھی جناب، ستارے اور چاند کو جگمگاتا ہوا، آپ ایک چھوٹے آنکھ سے دیکھ رہے ہیں نہیں دیکھ رہے؟ یہ کیمرے کی آنکھ کتنی چھوٹی ہے کیا کچھ نہیں بتا دیتی. تو رب کریم اس پر قادر کہ پورے بیت المقدس کی عمارت کو حضرت عقیل بن ابو طالب کے دیوار میں ظاہر فرما دے. حضور علیہ السلام دیکھ رہے اور سب کے جوابات دے رہے، حضور علیہ السلام کی توجہ نہ تھی،
یہ سمجھنا کہ حضور علیہ السلام بھول گئے. اس پر آپ سنیے کیا ہے. میں نے گزشتہ تقریر میں کہا آدم علیہ الصلات والسلام انی جائلن فی الارض خلیفہ, وہ زمین کے واسطے خلیفہ بنائے گئے. رب کریم نے فرمایا اے آدم ولا تقربا ہاذہ شجرتا فتکون من الظالمین, اے آدم اس درخت کے قریب مت جانا, اگر کہیں درخت کے قریب گئے یعنی اگر تم نے گندم تناول فرما لیا ہمارا حکم نہ ماننے والوں میں سے ہو گئے. شیطان نے آن کر کہا آپ کو کھانے کے لیے منع کب کیا, آپ کو قریب جانے کے لیے منع کیا ہے, تو میں لے کر آتا ہوں. وہ لے کر آیا اور آدم علیہ السلام نے گندم تناول فرما لیا اور اس کو غلطی نہیں کہہ سکتے, بھول گئے. بھول گئے لیجیے صاحب اس بھول جانا. مجھے بتائیے آدم علیہ السلام نہ بھولتے, ان کے بھولنے میں کتنی حکمتیں ہیں کہ آج یہ مخلوق خدا آپ کو نظر آتی, جو آدم علیہ السلام و سلام جن کا منبع مرکز اور مصدر یہ انہی کا صدقہ ہے یا نہیں. اس بھول کی وجہ سے یہ تمام دنیا میں مخلوق پھیلی, یہ کتنی رحمت کی بات. آئیے مشکا شریف اس بات کو سمجھ لیجئے کہ نبی کا بھولنا ہمارے لیے کتنا باعث رحمت. لوگ تھکے ماندے رات بھر سفر کر رہے تھے, رات کے آخر حصے میں میدان میں آئے, سب لوگ سو گئے. حضرت بلال کی ذمہ داری تھی اذان کہنے کی, وہ اونٹ سے ایسے ٹیک لگا کر سو گئے. آنکھ لگ گئی, آنکھ لگنے کے بعد جب سب کے نگاہوں پر سورج کی کرنیں پڑیں سب اٹھ گئے. حضور کی بھی نماز قضا ہو گئی, تمام لوگوں کی نماز قضا ہو گئی. حضور اٹھتے فرما چلو چھوڑو اس وادی, فوراً اس وادی کو چھوڑ کر آگے گئے. آگے جانے کے بعد وہاں نماز قضا ادا فرمائی. سب سے پہلے ایک بات ذہن میں رہے کہ حضور کا نماز کا قضا ہونا نہ معصیت نہیں ہے, ہمارے لیے معصیت ہے. سمجھے؟ اچھا کیا ہوا, دیکھیے حضور بھول گئے, آنکھ لگ گئی. اب سنیے اس بھولنے کا ترجمہ. جب دوسری وادی میں گئے علماء اور ہمارے فقانے سے بے شمار مسائل اخذ کیے, میں وہ یہاں نہیں لانا چاہتا. حضور نے نماز قضا جو ہے وہ ادا فرمائی, سنتیں پڑھیں, سنتیں پڑھنے کے بعد فرض پڑھے. اب مجھے بتائیے جیسے سورج نکلا فوراً نماز قضا کیوں نہیں؟ اس میں ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے کہ سورج نکلتے ہی نماز قضا نہیں ہوگی. حضور دوسری وادی میں گئے, کچھ وقت گزرا تو معلوم ہوا کہ سورج نکلنے کے کئے منٹ کے بعد نماز پڑھنی چاہیے. جب یہ گھڑیاں ایجاد ہوئیں اس کا تخمینہ بنا کہ جب سورج نکلے تو 20 منٹ کے بعد نماز ادا کی جائے, تو حضور نے فوراً نماز قضا نہیں کی جیسے اہل حدیث حضرات کے یہاں جب بھی آنکھ کھلے قضا کر لی جائے, نہیں, سورج نکل جائے صحیح طرح اب نماز قضا ہوگی. ایک فائدہ یہ ہو. دوسرا فائدہ یہ ہوا اگر نماز فرض قضا ہو جائے تو سنتوں کا کیا بنے گا, اگر یہ زوال سے پہلے قضا کی جائے تو سنتیں بھی قضا ہوں گی اور اس کے بعد فرض بھی قضا ہوں گے. ایک مسئلہ یہ معلوم. دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا ساری قوم کی نماز اگر قضا ہو جائے تو امام جماعت کرا کر قضا نماز میں بھی جماعت کرا کر نماز پڑھ سکتا ہے. ایک یہ بات. مجھے بتائیے دل پر ہاتھ رکھ لو ارے وہ تو بھول گئے, ارے صاحب ان کی تو آنکھ لگ گئی, وہ تو ہماری طرح انسان. ایمان سے کہو اگر حضور کی نماز قضا نہ ہوتی یہ قضا نماز کا مسئلہ بتاتا کون, کون بتاتا تمہیں کہ فجر چلی جائے تو سنتوں کا حکم کیا, فرضوں کا حکم کیا, کتنی دیر کے بعد پڑھی جائے, اور آیا نماز قضا ہو جائے تو اس کی ادائیگی بھی ہو سکتی ہے یا نہیں, یہ مسئلے کون بتاتا اگر حضور کی نماز قضا نہ. یہی وجہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں میں بھولتا نہیں ہوں, میں بھلایا جاتا ہوں تمہاری تعلیم کے لیے. اور قرآن مجید کی آیت بھی سن لیجیے با, کہ یہ نہ ہو کہ یہ مسئلہ کوئی اتنا تشنا. ارشاد باری تعالیٰ 30واں پارہ اٹھائی, فرمایا سنقریو کا فلا تنسا, میرے حبیب میں تجھے ایسا پڑھاؤں گا فلا تنسا تو کبھی نہیں بھولے گا, الا ماشاء اللہ, میرے حبیب بھولے گا بھی جب تیرا رب چاہے گا. دیجیے قرآن کی نص سے پتا لگ گیا کہ انبیاء کا بھولنا جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی بڑے فائدے اور بہت بڑے عزیزان گرامی رحمت کا باعث ہے. جو حضور بھول گئے تو اس کے بعد ہمیں طریقہ سمجھا دیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام. یہ تو ایک بہت لمبا عنوان. اب آئیے مختصر کہ بات آپ کے ذہن میں پڑ جائے. آپ نے سنا ہوگا کہ ہارون رشید
عباسی سلطنت کا بہت بڑا بادشاہ جس کی حکومت کہاں تک تھی، یہ ٹھٹا ملتان تک، جس کو ہم پاکستان کہے، روس، سمرقند، تاشقند، بخارا، پورا عراق، پورا افغانستان، شام اور جناب پورا فارس، اور ادھر جائیے تو بغداد وغیرہ، یہ ساری ان کی حکومت، یہاں تک کہ ترکی جو سن 52 امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قسطنطنیہ فتح ہوا، وہاں تک کی حکومت، کتنا بڑا بادشاہ، اس کو نہ جانے کیا سوجھی۔ لیکن نقطہ ذہن میں رکھیے، میں کیا سمجھانا چاہتا ہوں، میاں بیوی میں عموماً تکرار ہو جاتی ہے، ہو جاتی ہے تکرار، جب تکرار ہو جائے، بیوی اگر گرم ہو شوہر برداشت کر لے، شوہر اگر گرم ہو بیوی برداشت کر لے، لیکن کیا ہوا، کچھ نہ جانے کیا بات ہوئی، اس کی بیوی تھی زبیدہ، ہارون رشید کو نہ جانے کیا سوجی، بڑا سوج بوجھ کا آدمی تھا، اور اپنی بیوی سے کہہ دیا کہ اگر تو چاند سے زیادہ حسین نہیں تو تجھ پہ 3 طلاق۔ ارے بادشاہ سلامت، اتنی بڑے بادشاہت کے مالک، اور یہ زبان سے نکل گئے کہ اگر تو چاند سے زیادہ حسین نہیں ہے تو تجھ پہ 3 طلاق واقع ہو گئی۔ اب علماء کرام جزیات تلاش کر رہے ہیں، کہیں نہیں مل رہا، کہیں جناب فقہا نے نہیں لکھا کہ بھئی کوئی ایسا کہے تو کیا ہوگا، اچھا اگر کوئی فتویٰ بھی دے تو دلیل کیا، بھئی دلیل یہ کہ تو چاند سے زیادہ حسین ہے تو دلیل کہاں سے لائے گا، کتنا مشکل مسئلہ ہو گیا۔ سارے اس زمانے کے علماء پر مسئلہ پیش کیا گیا، سارے علماء تقریباً لاجواب ہو گئے، کہتے تو تھے کچھ نہ کچھ مگر مضبوط دلیل نہیں۔ اس زمانے کے مشہور بزرگ تھے جن کا نام تھا حضرت بہلول دانا، عموماً لوگ غلط تصور کے بہلول دانا یا بہلول دانا کہتے، ہم نے کتب لغت میں دیکھا کہ ان کا نام ہے بہلول دانا۔ یہ زبیدہ جو ہارون رشید کی بیوی ہے، ایک روایت میں ہم نے پڑھا کہ ان کے وہ سگے ماموں بھی تھے اور بڑے اللہ کے نیک بندے، بظاہر ایسا لگتا تھا کہ مجذوب ہیں، آج کی طریقے سے کوئی، بارش کا زمانہ تھا، وہ اپنے حالت جزم میں، یہ اپنے پیر کو مٹی میں ڈال کر وہ گندھوڑے بنا رہے تھے، جب بچے گھر نہیں بنا تھا، یہ بنا رہے تھے۔ جناب زبیدہ کا گزر ہوا، ہارون رشید بھی ساتھ میں تھا، تو پوچھا زبیدہ نے بہلول دانا کیا بنا رہے ہو، کہنے لگے جنت کے گھر بنا رہا ہوں، کہنے لگے کتنے میں، ایک آدھ گھر ہمیں دو گے، کہا اچھا لے لو تم بھی، پوچھا کتنے کا، چند کوڑیوں کے نام بتا دیے، زبیدہ نے جناب وہ دے دیے۔ دینے کے بعد بادشاہ نے زبیدہ سے کہا کوئی عقل و خیرت کا نام و نشان بھی ہے کہ وہ گھروں دے بنا رہے اور وہ کہتا ہے کہ جنت کا گھر، اور تم نے اتنے بڑے منصب اور پیسے بھی دے دی، پیمنٹ بھی کر دی تم نے، اس پر سرزنش بھی ہوئی۔ ہونے کے بعد کیا ہوا کہ رات میں آنکھ لگ گئی، آنکھ لگنے کے بعد ہارون رشید نے جنت کو دیکھا، جنت میں دیکھ کر دیکھا ایک بہت شاندار محل ہے، تو اب وہ گھسنے لگا، شوہر کی تو عادت یہ کہ بیگم کے مال پہ قبضہ کیا جائے، انہوں نے کہا بیگم کا ہی تو ہے یہ، جناب زبیدہ کا محل لکھا ہوا تو جب بیگم کا ہے تو ہمارا بھی، شوہر تو ویسی بیگم کے مال پہ قبضہ کرنے، اب وہ جیسی گھسنے گا روک دیا فرشتوں نے، خبردار یہ محل تمہاری بیگم کا تمہارا نہیں۔ اچانک آنکھ کھل گئی، اب پتا لگا کہ وہ تو بہلول دانا نے واقعی جنت کا محل دے دیا۔ اب یہ دوسرے دن پہنچ گئے، نظام قدرت دیکھی، روحانی نظام، جس مسئلہ کو ہم فالو کرتے ہیں، اس کے ہم ماننے والے، اب جب گئے وہ گھروندے بنا رہے تھے، پیر یا ہاتھ رکھ کر، تو کہنے لگے بہلول دانا کیا بیچنا چاہتے ہو، کہا ہاں ایک ہمیں بھی دے دو، تو انہیں کہا لیجئے کیا دام، انہوں نے جناب لاکھوں کے دام بتائے۔ ارے کہنے لگے کہ کل تو آپ نے بڑی مختصر رقم لی، اور آج کیا اتنی مہنگائی بڑھ گئی کراچی کی طرح، پاکستان کی طرح، کہ دوسرے دن میں لاکھوں روپے ہو گئے۔ بہلول دالا نے جواب دیا جناب جب دیکھ کر لوگے تو ایسا ہی ہوگا، ہاں وہ تو بن دیکھے اس نے سودا کیا، اور جب دیکھ کر کے سودا لوگے تو سودا بہت مہنگا ہوگا۔ یہ لیجئے جنت کے گھر بیچ رہے، کتنے بڑے بزرگ تھے، چلیے صاحب آئیے۔ ان نے کہا کہ تم اگر چاند سے حسین نہیں ہو تو تم پہ 3 طلاق۔ کبھی کبھی بہلول دانا ایک مسجد میں نماز بھی پڑھایا کرتے۔ ہارون رشید تمام علماء سے لاجواب ہو گئے، ایک دن چلے گئے فجر کی نماز پڑھنے حضرت بہلول دانا کے پیچھے، بہت توجہ سے سنیے آپ، اللہ اکبر، بزرگوں کی بھول کا عالم، ایمان تازہ ہو جا۔ حضرت بہلول دانا نے نماز پڑھائی بہت توجہ سے، نماز پڑھانے کے بعد وہ پڑھنا چاہتے تھے سورت،
اور اس میں سورت پڑھنے کے بعد ایک آیت میں انہیں وہ تسامو لگا, سہو ہو گیا. یہ آیت انہوں نے پڑھی, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ آیت تو بہلو دانا نے پڑھا, لقد خلق الشمس فی احسن تقویم, بھول گئے قرات. پیچھے قاری نے لقمہ دیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. حضرت بہلو دانا نے لقمہ سنا, پھر غلطی ہو گئی اور انہوں نے کہا لقد خلقنا القمر فی احسن تقویم, کہ اللہ نے قمر کو چاند کو سب سے حسین پیدا کیا. پیچھے سے پھر لقمہ ملا, نہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اب انہوں نے قرات میں پڑھا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اس تکرار کو سن کر ہارون رشید گھر گیا. گھر جانے کے بعد زبیدہ چھڑی کی طرح کانپ رہی تھی کہ اب شاید طلاق واقع ہو جائے. انہوں نے کہا سنو تمہارے ماموں نے آج اتنا بڑا مسئلہ حل کر دیا. ارے کیسے حل ہوا؟ کہنے لگے ہم فجر پڑھنے کے لیے گئے اور انہیں سہو ہو گیا, وہ بھول گئے اور آیت پڑی لقد خلقنا الشمس فی احسن تقویم. پیچھے قاری لقمہ دیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انہیں پھر لقمہ لگا, پھر انہوں نے کہا لقد خلقنا الانسان لقد خلقنا القمر فی احسن تقویم, کہ چاند کو اللہ تعالیٰ نے سب سے حسین پیدا کیا. پھر اس نے لقمہ دیا, بتحقیق اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب سے زیادہ حسین پیدا کیا. پتا لگ گیا کہ چاند اور سورج کے سامنے انسان سب سے زیادہ حسین اور جمیل ہے. تو آج تمہارے ماموں نے تمہیں طلاق سے بچا لیا. آپ نے دیکھا ایک بزرگ کی ذری سی غلطی ہونا ایک بہت بڑے مسئلے کا حل نکل آیا. ان کا نماز میں بھول جانا ایک بہت بڑے مسئلے کا حل نکل آیا. جب اللہ کے نیک بندوں کے بھولنے سے لوگوں کو اتنا فائدہ پہنچا تو انبیاء کرام علیہ السلام کی بھول کو گرفت کرنے والے احمق لوگ کہ یہاں بھول گئے یہاں بھول گئے یہاں بھول گئے, یہ اہل سنت کے عقیدے کے مزاج کے بالکل منافی ہے, شان نبوت کے بالکل منافی ہے. تو حضور کا بھول جانا کہ بیت المقدس کی کھڑکیاں کتنی ہیں کتنے دروازے ہیں, اس بھول جانے میں حکمت یہ تھی کہ رب کریم نے جبریل امین کو پورا بیت المقدس دے کر کے بھیج دیا. فرما جبریل لے جاؤ اور لے جانے کے بعد اس کو میرے حبیب علیہ السلام کے سامنے رکھ دو. اور حضور ان سے پوچھ رہے تھے بتاؤ کیا سوال, اور دیکھ کر ایمان بتا رہے اس کا جواب یہ, اس کا جواب یہ. سارے کافر مشرقی جو ہیں وہ جناب سارے کے سارے لاجواب ہو گئے. اور اللہ کے حبیب کا ارشاد بالکل درست نکلا, بتا چلا. یہ بھی معراج کی وہ یا جسمانی کی ایک دلیل ہے. اب آئیے ایک واقعہ ہم آپ کو سناتے ہیں شاہ ہرقل کے دور کا, قیصر روم کے دور کا. یہ روم بہت بڑی سلطنت تھی اس زمانے میں. جو سپر پاور قیصر و کسرا, یہ ایران کا جو بادشاہ تھا وہ کسرا کہلاتا, روم کی جو حکومت تھی مین پاور یہ قیصر کہلاتا تھا. یہ اس کو شاہ ہرقل کہتے. حضور علیہ السلام نے آپ کے ایک صحابی حضرت دہیہ بن خلیفہ ان کو ایک خط دے کر کے شاہ روم کے نام بھیجا تاکہ وہ جا کر کے اور اس کو حضور کا پیغام دے. خط لکھا شاہ روم کے نام. اس نے خط پڑھنے سے پہلے کیا کیا, اس کو پتا لگایا حضرت دہیہ بن خلیفہ حضور کے قاصد ہیں, چند صحابہ کی جماعت کے ساتھ وہ آئے اور تمہیں خط پیش کرنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ دعوت ایمان دینا تھی اس کو کیا نام ہے قیصر کو. اس نے کیا کیا کہ یہ بات سننے سے پہلے اس نے کہا یہ دیکھو عرب کے کچھ تاجر یہاں آیا کرتے, کچھ لوگ آئیں ان کو بھی بلوا لو دربار میں تاکہ ہم ان کے سامنے ان سے سوالات کریں. لیجیے صاحب جو دشمن خدا تھے روم گئے, وہ بھی جناب قیصر کے دربار میں آ گئے اور اس میں ایک شخص تھا ابو سفیان بن سخر, یہ بھی اس میں موجود تھا. اس نے حضرت دہیہ بن خلیفہ کو بلایا, بلانے کے بعد ان سے خط